بسم اللہ الرحمن الرحیم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے یوں دعا مانگیں اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واهدني وارزقني اے اللہ مجھے بخش دے مجھ پر رحم فرما مجھے عافیت دے مجھے ہدایت دے اور مجھے رزق عطا فرما یہ دو دعائیں آپ سجدے کے درمیان پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا قبول کرے گا آپ کی بخشش کرے گا آپ کو ہدایت دے گا اور آپ کو رزق عطا ہوگا ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل جنت وائس کو سبسکرائب اور لائک نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں جزاک اللہ